बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जड़ावाले में दो अहले हदीस मुसलमानों के कत्ल के पीछे ना सिर्फ रज़ा खान साहब की इस्लाम दुश्मन सोच शामिल है, बल्कि इसमें इलियास कादरी साहब का भी एक अहम किरदार है। इलियास कादरी साहब ने दरअसल दोगली पॉलिसी अपनाई हुई है। शायद ये दोगली पॉलिसी इलियास साहब के अपने महदूद इल्म की वजह से है, क्योंकि उन्होंने ना तो दीन इस्लाम का बाकायदा इल्म हासिल किया और ना कभी हक तक पहुंचने की जुस्तजू या कोशिश की होगी। और जब इलियास साहब कुछ उर्दू वगैरह पढ़ने के काबिल हुए तो उन्होंने सिर्फ रज़ा खान साहब के ही झूठे नावल पढ़ना शुरू कर दिए और इस ही को वो इस्लाम समझ बैठे। और उन्होंने अपने ऊपर मज़ीद जुल्म ये किया कि सिर्फ रज़ा खान साहब को पढ़ने के बाद अपनी अक्ल के इस्तेमाल पर भी खुद ही पाबंदी लगा दी। और अब इनकी हालत ये है कि इलियास साहब सिवाय रज़ा खान साहब के किसी दूसरे की बात सुनने को तैयार ही नहीं है। इनके कान बंद हैं और ना ही ये अपनी अक्ल इस्तेमाल करना चाहते हैं और दूसरों को भी यही तलकीन करते नज़र आते हैं कि बस हमारी अक्ल जो है यहाँ तक महदूद है, हम अपनी अक्ल के घोड़े आगे नहीं दौड़ा सकते, हमारे तो बस कान बंद हैं, हम कोई भी बात रज़ा खान साहब के खिलाफ सुनना नहीं चाहते। मैं आप सबको खास नसीहत समझे, वसीयत समझे, ये घेरे से बांध लेना है कि सरकार आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की तहकीकात पर अपनी अक्ल के घोड़े नहीं दौड़ाने। क्यों? और अगर कोई घोड़े दौड़ाने वाला मिले उसके पीछे जाना नहीं है। अरे कितना ही बड़ा नाम, आला हजरत जिंदाबाद, इनसे कोई बड़ा होगा तो देखेंगे, हो तो हमें पहचान नहीं है, इसलिए हमने आला हजरत हमारी समझ में आ गए। लेकिन हम ये दो नंबरी नहीं करते, वरना यह कि आप कहीं के नहीं रहेंगे। आला हजरत के फिकी मसाइल हों, एतकादियात हों, जो भी हो, बस आला हजरत की तहकीकात हमारे लिए हरफ आखिर है। इलियास कादरी साहब का ये रवैया अल्लाह पाक के कुरानी अहकामात और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों के भी बिल्कुल खिलाफ है। कुरान पाक की सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आयत नंबर 24 में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, अफला यतदब्बरून अल-कुरआन अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। क्या इन लोगों ने कुरान पर गौर नहीं किया? क्या इनके दिलों पर कुफल यानी कि ताले चढ़े हुए हैं? अब हम अफसोस ही कर सकते हैं इलियास कादरी साहब पर कि इनकी अक्ल और इनके दिल पर रज़ा खां के नाम का ताला पड़ा हुआ है। शायद इसीलिए सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इनको समझ आ ही नहीं सकता। फिर अल्लाह पाक सूरह कमर की आयत नंबर 17, 22, 32 और 40 में ये बात बार बार इरशाद फरमाता है कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने इस कुरान को नसीहत के लिए आसान जरिया बना दिया है, फिर क्या है कोई नसीहत कबूल करने वाला? मगर अफसोस इलियास कादरी साहब ये सब अपनी आंखों से पढ़ते भी होंगे, लेकिन फिर भी ये खुद से पढ़कर नसीहत कबूल करना चाहते ही नहीं, क्योंकि शायद इनके दिल रज़ा खां की मोहब्बत में इस कदर अंधे हो चुके हैं कि अब इनके कान हक सुनने वाले ही नहीं रहे और ना इनके दिल समझने वाले रहे हैं। जैसा कि अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरह हज आयत नंबर 46 में फरमाता है कि क्या ये लोग ज़मीन पर चले फिरे नहीं हैं कि इनके दिल समझने वाले और इनके कान सुनने वाले होते। हकीकत यह है कि आंखें अंधी नहीं होती, मगर वो दिल अंधे हो जाते हैं जो सीनों में हैं। इलियास कादरी साहब का दिल रज़ा खां की मोहब्बत में इतना अंधा हो चुका है कि ये अब अल्लाह पाक के एहसानात को भी भूल चुके हैं और कहते हैं कि मैं आला हजरत के टुकड़ों पर पल रहा हूँ। वाकई हम तो आला हज़रत के खैरात पर पल रहे हैं, कम से कम मैं तो आला हज़रत के टुकड़ों पर ही जी रहा हूँ। सच्ची अस्तगफिरुल्लाह। बात यह है कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह मुझे न संभालते तो खुदा जाने मैं कहाँ होता। लानत ऐसे कीदे के ऊपर। इलियास साहब, जिस रब ने आपको माँ के पेट में संभाला और रिज़्क भी दिया और अब तक रिज़्क देता जा रहा है, उसको भूलकर आप फौतशुदा रज़ा खां साहब के टुकड़ों पर पलने का दम भर रहे हैं। जिस रब की दी हुई ज़बान और ताकत से आप ये झूठा बयान दे रहे हैं,
وہ پھر بھی آپ کو مہلت پہ مہلت دیا جا رہا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ الیاس صاحب، آپ اپنے رب کی ناشکری بھی کر رہے ہیں اور 100% سے بھی زیادہ جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے ذات کے ساتھ شرک کر لیتا ہے، اور شرک جو کہ ظلم عظیم ہے، اور اتنا بڑا یہ جھوٹ ہے، شرک جو ہے جب بندہ یہ کر لیتا ہے تو اس کے بعد اور جھوٹ کیا رہ جاتا ہے؟ تو باقی جھوٹ تو اس سے کم درجے کے ہیں۔ اب تو اللہ کے فضل و کرم سے بہت سے لوگ یہ جاننا شروع ہو گئے ہیں کہ رضا خان صاحب نے کس طرح قرآن و سنت کے خلاف جا کر صرف اپنے ذاتی عناد اور بغض کی وجہ سے مسلمانوں کے خلاف فتوے بازی کی ہے، مسلمانوں کو کافر کہا ہے۔ جڑاوالا قتل کیس میں بھی توحید سے دشمنی کی رضا خانی سوچ کام کرتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ جب انڈیا میں درزی کا قتل ہوا تو اس وقت الیاس قادری صاحب نے بیان دیا تھا کہ ان کے ماننے والوں کا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم پرامن جماعت ہیں وغیرہ وغیرہ۔ مگر شاید بہت ہی کم لوگوں کو الیاس صاحب کی دوغلی پالیسی یا منافقت کا علم ہوگا، اور شاید الیاس قادری صاحب کو خود بھی اس کا احساس نہ ہو کہ وہ تو ہر وقت رضا خان صاحب کی محبت کے سحر میں مدہوش رہتے ہیں، اور الیاس صاحب کی مثال بغل میں چھری اور منہ میں رام رام جیسی ہو چکی ہے۔ اور بغل میں چھری دراصل رضا خان صاحب کی وہ کتابیں ہیں جن کے اندر مسلمانوں کے خلاف زہر بھرا ہوا ہے۔ الیاس قادری صاحب نہ تو دیوبند کے مسلمانوں کو مسلمان سمجھتے ہیں اور نہ اہل حدیث مسلمانوں کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ وہ اہل حدیث جو کہ قرآن اور سنت پر عمل کرنے پر زور دیا کرتے ہیں، ان کو بھی الیاس قادری صاحب اور رضا خان صاحب مسلمان نہیں سمجھتے، کیونکہ انہوں نے اپنے ہر مرید کو یہ تلقین کی ہوئی ہے کہ الیاس قادری صاحب نے اپنے ہر مرید کو یہ تلقین کی ہوئی ہے کہ میرا مرید وہ ہے جو رضا خان صاحب کی لکھی ہوئی کتاب حسام الحرمین پڑھے گا، نہ صرف پڑھے گا بلکہ اس کے عقیدوں پر بھی چلے گا، اور جب ان کا مرید ان کتابوں کے عقیدوں پر چلے گا تو وہ کسی کو بھی قتل کرنا عین عبادت سمجھے گا۔ معزز ناظرین، یاد رکھیں، حسام الحرمین وہ کتاب ہے جس کے اندر مسلمانوں کو مرتد کہا گیا ہے، اور مرتد آپ جانتے ہیں کہ اس کی سزا قتل ہوا کرتی ہے۔ پھر اس طرح الیاس قادری صاحب انڈائریکٹ وے میں اپنے ماننے والوں کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ جو بھی رضا خان صاحب کے نظریات کے خلاف چلے اس کو قتل کر دو، کیونکہ ان کی کتابوں میں علماء دیوبند اور اس گروہ دیوبند سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو، اور جو دوسرا جو اہل حدیث لوگ ہیں، ان سب کو مرتد یعنی کہ واجب القتل کہا گیا ہے۔ یعنی کلمہ گو مسلمانوں اور انسانیت کے خلاف اس حد تک نفرت اور زہر پھیلا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ رضا خان صاحب کی کتاب احکام شریعت میں تو یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ دیوبند، اہل حدیث، رافضی یعنی کہ اہل تشیع، اور قادیانی یعنی کہ رضا خان صاحب کی بددیانتی اور جھوٹ دیکھیں کہ انہوں نے ان قادیانیوں کو بھی دیوبند کے مسلمانوں، اہل حدیث مسلمانوں وغیرہ کے ساتھ ملا دیا، ان کو ایک برابر لا کر کھڑا کر دیا۔ وہ قادیانی جو کہ ختم نبوت کے بھی منکر ہیں، ان قادیانیوں کو مسلمانوں کے ساتھ ملا کر ان کو بھی قادیانیوں کا درجہ دے دیا، حالانکہ ان قادیانیوں کو ہر مسلمان فرقہ جو ہے کافروں سے بھی بدتر سمجھتا ہے، کیونکہ وہ لوگ ختم نبوت کے منکر ہیں۔ کیونکہ قادیانی ختم نبوت کے منکر ہیں، اس لیے ہر مسلمان فرقہ ان کو نہ صرف کافر سمجھتا ہے بلکہ کافروں سے بدتر بھی سمجھتا ہے۔ آگے سنیں رضا خان صاحب کیا لکھتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ 1,00,000 مرتبہ بھی اللہ کا نام لے کر ذبح کریں، یعنی کہ کوئی بھی جانور ذبح کریں تو وہ جانور مردار اور حرام ہی رہے گا۔ یہ سب کے سب مرتد ہیں، یعنی کہ دیوبند کے مسلمان، اہل حدیث، یعنی کہ یہ لوگ اسلام چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ دیوبند اور اہل حدیث مسلمانوں کو مرتد کہنا بھی رضا خان صاحب کا بہت بڑا بہتان، جھوٹ اور بددیانتی ہے۔ اب دیکھیں رضا خان صاحب کا ظلم کہ انہوں دیوبند اور اہل حدیث
اور شیعہ مسلمانوں کو کافروں سے بھی بدتر قرار دے دیا ہے۔ اور الیاس قادری صاحب، جب آپ اپنے مدرسوں میں اس طرح کا نفرت انگیز لٹریچر پڑھائیں گے تو نتیجے بھی اسی طرح کی قتل و غارت گری کی صورت کی میں سامنے آئیں گے۔ آپ کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کہ بغل میں چھری اور منہ میں رام رام، اور آپ صرف اوپر ہی اوپر سے یہ کہتے رہیں گے کہ جی میں تو بڑی پرامن بات کرتا ہوں، میری جماعت تو بڑی پرامن ہے۔ اور آپ اگر امن کی بات کرتے ہیں تو صرف اور صرف قرآن و سنت پڑھائیں اور اسی پر عمل کرنے کی تلقین کریں۔ رضا خان صاحب کی اپنی مرضی کے دین اور تعصب کی بنیاد پر لگائے گئے فتووں والی کتابیں نہ پڑھائیں۔ مگر افسوس آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کیونکہ آپ نے اپنی عقل پر رضا خانی پٹی باندھی ہوئی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ محبت اندھی ہوتی ہے، اس کا ثبوت آپ الیاس قادری صاحب کو دیکھ سکتے ہیں۔ رضا خان صاحب کی اس محبت کے پیچھے الیاس قادری صاحب اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ ان کی حالت ایسی ہو چکی ہے کہ انہوں نے حق پر پہنچنے کے اپنے تمام راستے اپنے لیے خود ہی بند کر دیے، کیونکہ رضا خان صاحب کی بات کو یہ حرف آخر سمجھتے ہیں۔ اب اگر ان کے سامنے آپ لاکھ قرآن پاک کی آیات بھی لے آئیں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کا حوالہ بھی لے آئیں تو وہ یہ آپ کی بات بالکل نہیں مانیں گے۔ آپ ان کو آزما کے دیکھ لیں۔ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، یعنی حقیقت یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی مگر وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ اب اللہ پاک ہی ان کو صراط مستقیم پر ہدایت دے تو دے، آمین سو آمین۔ اگر جذبات میں آ کر میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی ہو یا کسی کی دل آزاری ہو گئی ہو تو اللہ پاک مجھے معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، یہ نصیحت ہے، نصیحت ماننے والوں کے لیے۔